بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ ایگریکلچر انفارمیشن کے ساتھ میں محمد تاسین کاسکر۔ بھائیو، آج ہم بات کریں گے مکئی کی فصل میں ڈیلا گھاس، جسے جو ہے وہ عام زبان میں مرغ گھاس بھی کہتے ہیں۔ ڈیلا گھاس جو ہے وہ ڈیلا خاندان سے پایا گیا ہے، اس کو ہم نے کس طرح کنٹرول کرنا ہے۔ ظاہری بات ہے سبھی فارمر جانتے ہیں کہ یہ ہر فصل میں موجود ہوتا ہے، اپنا حصہ بانٹ رہا ہوتا ہے۔ جیسے کہ کپاس کی فصل اگر ہم کاشت کر لیں، اس میں بھی ڈیلا جو ہے ہمیں نظر آ رہا ہوتا ہے۔ کچھ سبزی اگر آپ کاشت کر رہے ہیں، اس میں بھی ڈیلا نظر آ رہا ہوتا ہے۔ اس طرح مکئی اگر ہم بات کریں، تو مکئی کی اگر ہم نے فصل لگائی ہے تو اس میں بھی ڈیلا جو ہے وہ شمار ہوتا ہے، اپنا حصہ جو ہے ادھر سے لے رہا ہوتا ہے۔ ضدی گھاس ہے، بہت زیادہ الٹرا ترین ضدی گھاس ہے، اس کو ہم نے کس طرح کنٹرول کرنا ہے۔ اگر ہم گینگوی کا استعمال کر رہے ہیں، اس طرح فل کنٹرول ہم استعمال کر رہے ہوتے ہیں، جس سے ہمارا تھوڑا بہت کھبل بھی جو ہے وہ سٹریس میں آ جاتا ہے، رک جاتا ہے، اور باقی جڑی بوٹی کے صفایا ہو جاتی ہیں۔ لیکن یہ ڈیلا گھاس جو ہے یہ کبھی کسی کی نہیں سنتا۔ تو اسی طرح اگر ہم کاٹن کے حوالے سے بات کریں، تو کاٹن میں بھی یہی ہے کہ ڈیلا گھاس جو ہے یہ نہ تو گلیفوسیٹ کو مانتا ہے اچھے طریقے سے اگر بہت زیادہ اس کی ایج ہو جائے، اور نہ یہ کام کو مانتا ہے، نہ یہ پیراکارڈ کو مانتا ہے، اور نہ ہی یہ گوڈی کو مانتا ہے۔ اسی طرح اگر ہم بات کریں مکئی کے حوالے سے، تو اس وقت مکئی کی فصل لگی ہوئی ہے، تو اس میں اگر ڈیلا گھاس آپ کو بہت زیادہ تنگ کر رہا ہے، بہت زیادہ جو ڈیلے گھاس کی جو تعداد ہے وہ دیکھنے میں آ رہی ہے اگر آپ کی فصل میں، تو آپ نے کیا کرنا ہے، ہیلو سلفوران میتھائل کا جو ہے وہ آپ نے سپرے کروا دینا اپنی مکئی کی فصل کے اندر، جس سے ڈیلا گھاس جو ہے وہ یہ جڑ سے ختم ہو جائے گا۔ ہیلو سلفوران کسی بھی اچھے گروپس کا، جیسا کہ سن سٹار نام کے گولڈ سے، سن سٹار گولڈ کے نام سے بھی جو ہے وہ مارکیٹ میں موجود ہے، اسی طرح آرکس گولڈ کے نام سے ایویال گروپ کینزو کمپنی کے پاس موجود ہے، ایلمینیٹر ایویال گروپ کمبیگرو کے پاس موجود ہے۔ کسی بھی اچھے گروپس کا جو ہے وہ آپ ایک ساشا جو ہے فی ایکڑ کے لحاظ سے پانچ ٹینکیاں اس کی بنا لیں، یا آپ اس کی چار ٹینکیاں بنا کے اپنی مکئی کی فصل کے اوپر سپرے کروا دیں، تو ڈیلا جو ہے وہ ہمیشہ کے لیے دفن ہو جائے گا، فوت ہو جائے گا۔ تو خاص کر بھائیو، ڈیلے سے اپنی مکئی کی فصل کو آپ نے جو ہے وہ اس طرح بچانا ہے۔ ایک چیز کا آپ نے خاص خیال رکھنا ہے کہ دوہری سپرے نہ ہو۔ جیسے ہی آپ ایک سیز لائن میں جا رہے ہوتے ہیں، کٹ وارا فوارا استعمال کریں، کوشش کریں کہ جہاں کہ آپ مکئی کو زیادہ سے زیادہ بچا سکیں۔ مکئی جو ہے اس سے مرے گی تو نہیں، بالکل اس کی ڈیتھ تو نہیں ہو سکتی، لیکن تھوڑا بہت سٹریس لازمی کرتی ہے، جس سے آپ جو ہے وہ اپنی اس طرح کوشش کریں کہ ڈیلا گھاس ہی کور ہو، جیسا کہ خالیوں کے اندر ہے یا اوپر جو ہے وہ بیڈز کے اوپر ہے، تو آپ نے کٹ والا فوارا استعمال کرنا ہے تاکہ اپنی فصل کو زیادہ سے زیادہ بچانا ہے، اور اس طرح جو ہے وہ آپ ڈیلا اپنی مکئی کی فصل سے جو ہے وہ کلیئر کر سکتے ہیں۔ مجھے امید ہے کہ فارمر آپ کو اس انفارمیشن کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ اگر سمجھ آئیے اسے لائک اینڈ شیئر ضرور کیجیے گا۔ آئندہ انفارمیشن کے ساتھ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔